दरियाए चिनाब और सतलुज के सैलाबी रेले से तबाही का सिलसिला जारी है। शुजाबाद शहर डूबने का खतरा, बंद की मरम्मत की कोशिशें। अलीपुर में अजमतपुर बंद टूट गया, कई बस्तियां ज़ेरे आब आ गईं। अलीपुर और गिरदोनवाह के सैलाब मुतासरीन अपने घर बार छोड़कर खुले आसमान तले बैठे हैं। जलालपुर पीरवाला में दरियाए सतलुज का अवामी बंद टूट गया, पानी किसी भी वक्त शहर में दाखिल होकर तबाही मचा सकता है। जलालपुर पीरवाला में सैलाब की तबाहकारियां ताहाल जारी हैं। 80 से ज़ायद मवाज़ात सैलाबी रेले की जद में हैं। मुतासरीन खुले आसमान तले रहने पर मजबूर हैं। मजीद बताएंगे अब्दुल गफ्फार सिद्दीकी। जलालपुर पीरवाला में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। 80 से ज़्यादा मवाज़ात शदीद सैलाब की जद में आ गए हैं। हज़ारों अफराद सैलाब में अभी भी फंसे हुए हैं, जिन्हें रेस्क्यू करने का अमल सुस्त रवि का शिकार है। मुतासरीन शदीद परेशान हाल हैं। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ, 8 में से 6 फ्लड रिलीफ कैंप सैलाब की नज़र हो गए हैं, जबकि 2 फ्लड रिलीफ कैंप मुतासरीन की कसीर तादाद के लिए नाकाफ़ी हैं। हज़ारों की तादाद में अभी भी सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले अपने बच्चों के साथ रहने पर मजबूर हैं। सैलाब मुतासरीन की फ्लड रिलीफ कैंपों में की कमी के बायस मुश्किलात दुगना हो गई हैं। सैलाब मुतासरीन हुकूमत पंजाब और फलाई इदारों से फौरी इमदाद और मजीद हिफाजती इक़दार की अपील कर रहे हैं। जी, आरिफवाला में सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात कम न हो सकी, सैलाब से मुतासरा किसान परेशानी का शिकार है। मजीद अपडेट लेते हैं नुमाइंदा मोहम्मद असलम चौधरी से। जी बिल्कुल, दरिया सतलुज में आरिफवाला के मुकाम पर जो पानी की सतह है वो गुज़श्ता रोज से कदरे उसमें कमी वाक़या हो रही है। मेरे साथ इस वक्त किसान इत्तेहाद के ज़िलाई ओहदेदार मौजूद हैं। मजीद इनसे बात करते हैं। हुकूमत साडे नाल बिजली और डीजल खाद और बी मुफ्त फराहम करे तो आइंदा असी कोई भी फसल हैगी असी काश कर सकते हैं। हुकूमत से हमारा ये मुतालबा है, हुकूमत से हमारी ये अपील है कि हमें बीज, खाद और जो डीजल है और जो खास तौर पर जो ट्यूबवेल्स के बिल हैं उनमें रिलीफ दिया जाए, ताकि हम जो नई फसल है उसको काश्त करने के काबिल हो सके। पिंडी भटिया में सैलाब ने मुख्तलिफ इलाकों को बुरी तरह मुतासर किया है। बाज़ इलाकों में सैलाब ज़दगान गहरे पानी से गुजरकर घरों में जाने पर मजबूर हैं। मजीद बताएंगे मुबश्शिर खालिक। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं पिंडी भटिया के नवाही गांव गड़ी गोंदल में मौजूद हूँ। 15 रोज गुजर जाने के बावजूद भी सैलाब का पानी जो है 3 से 4 फुट इस गांव में मौजूद है। मेरे साथ एक मकामी शख्स मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि इनको किन मुश्किलात का सामना है। इंतजामिया तो हमारे पास कुछ भी नहीं लेकर आई है। इतना नुकसान, मकानात, हर चीज जो है वो गिर गई है, फसलें तबाह हो गई हैं। एक बोट के जरिए कुछ अपनी मदद आप कुछ सामान ले के जा रहे हैं, कुछ लेके आ रहे हैं। अभी ना इधर डॉक्टर आया है, ना कोई इधर कोई किसी किस्म का भी कोई चीज नहीं आई है। रिलीफ किसी किस्म का गवर्नमेंट की तरफ से हमें कुछ नहीं मिला है। एक कश्ती है जिसके जरिए हम आ रहे हैं, जा रहे हैं, ना तो हमारे पास खाने को कुछ है, ना पीने को कुछ है। हमारी वज़ीर आला पंजाब से यही गुजारिश है कि हमारी मदद की जाए। जी, पाकपतन में इंतजामिया की तरफ से खैमा बस्ती में मुकीम सैलाब ज़दगान के लिए बड़े दस्तरखान का अहतमाम, जबकि बच्चों की तफरीह के लिए झूले नस्ब किए गए। मजीद बताएंगे हमारे नुमाइंदे इमदाद हुसैन। जी बिल्कुल, पाकपतन में दरिया सतलुज के जो ऊंचे दर्जे का सैलाब था, आज जो है पहली दफ़ा पाकपतन में सैलाब ऊंचे से दरमियाने दर्जे पर आ गया है। तकरीबन 500 जो सैलाब मुतासरीन थे उनके एजाज़ में बड़े खाने का एहतमाम किया गया है, उनके बच्चों के लिए झूलों का एहतमाम किया गया है। मेरे साथ डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा मौजूद है, उनसे मजीद जानते हैं। आज चूँकि ये उम्मीद की किरण दोबारा जाग चुकी कि ये सिलसिला ज़िंदगी का दोबारा से रवां दवां होगा, तो यहाँ उनकी खुशियों में शरीक होने के लिए डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया भी है, इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन भी हैं, यहाँ पे स्वीट्स हैं, झूले हैं, बच्चों में खिलौने बांट रहे हैं हम। तो इंशाअल्लाह उम्मीद ज़िंदा है और दोबारा बहाली का अमल आखिरी बंदे की बहाली तक जारी रहे। जो सैलाब मुतासरीन है, जब तक सैलाब कम नहीं होता, ज़िले इंतज़ामिया ये खैमा बस्तियाँ जारी रखेगी और आखिरी बंदे की बहाली तक इक़दामात उठाती रहेगी। जी, और अभी आपको बताएं कि पाकपतन में इंतज़ामिया की तरफ से खैमा बस्ती में मुकीम सैलाब ज़दगान के लिए बड़े दस्तरखान का एहतमाम किया गया है। इस हवाले से आपको अपडेट किया। और अभी आपको बताएं कि अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी बैरिस्टर ने झंग में सैलाब ज़दगान के लिए 100 से ज़ायद ख़ानदानों और उनके मवेशियों समेत पनाह दे रखी है, जहाँ तमाम जदीद सहूलियात मैसर हैं। मज़ीद बताएंगे मुसफ़ फारूक। बच्चों के लिए स्कूल है और दीगर तमाम सहूलियात यहाँ पर दी जा रही है। मेरे साथ मौजूद हैं कि इस कैंप को किसने लगाया और यहाँ पर क्या सहूलियात है। आम लोगों के लिए यहाँ 3 टाइम के खाना, हर फैमिली के लिए सेपरेट टेंट्स लगा के और कमर्शियल मार्केट के अंदर हर फैमिली के लिए सेपरेट रिहाइश का इंतज़ाम किया गया है। जानवरों के लिए चारा है, उनके लिए साफ़ पानी,
और चारा काटने के लिए मशीन, हर तरह की कोशिश की जा रही है कि इनको यहाँ पे सर्विसेज फराहम की जाएँ। ये एक मिसाल है कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी भी अब इस काम में सामने आ गए हैं और वो सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए हर मुमकिन काम कर रहे हैं। बहावल नगर के सैलाब मुतासरीन खैमा बस्ती में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। टीटीसी कॉलेज में लगे फ्लड रिलीफ कैंप में मेहनत कश फिदा के घर नन्हे मेहमान की आमद। घर बार छोड़कर आने वाला फिदा के चेहरे पर बेटे की पैदाइश ने खुशी बिखेर दी। सानू तीन अस्पताल में लै गए, उन्होंने डिलीवरी केस करवाया, उन्होंने मदद की थी कि साडा सामान मकान सब कुछ लुट गया गया, उन्हें साडी कोई हेल्प की जाए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का ज़िला रहीम यार खान का दौरा, लियाकतपुर, ज़ाहिर पीर और दीगर सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों का जायज़ा लिया। मंशनाबाद पर बंद पर पनाह लेने वाले मुतासरीन से मुलाकात की। मरीम नवाज को ताज़ा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। इमदादी सरगर्मियों पर अमले को शाबाश, मुतासरीन के हर मुमकिन मदद की हिदायत। वज़ीर आला ने मुतासरीन में खाना तकसीम किया। सैलाब से मुतासरा बच्चे को गोद में उठाकर पानी पिलाया। वज़ीर आला ने आरजी स्कूल में बच्चों से मुलाकात की, मुख्तलिफ सवालात किए, तहाइफ बांटे, मुतासरीन को नुकसानात के अजाला करने की यकीन दहानी कराई। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? कोई जान का नुकसान तो नहीं हुआ ना? अल्लाह का शुक्र है। इधर लाओ, इधर ये खाना भी ले, ये खाना ये प्यास लगी हुई है। जो आपका घर का नुकसान हुआ है ना, वो आपने घबराना नहीं, आपको पैसे मिलेंगे। क्या हाल है बच्चों? शाबाश, गुड वर्क। क्या लिखा आपने? वो इतना अच्छा कार्ड बनाया है, किसने बनाया? आपने फिक्र नहीं करनी, आपने मुझे माँ कहा है, बहन कहा है, बेटी कहा है। इंशाअल्लाह ताला आपका जो जो नुकसान हुआ है पानी उतर जाए, हम पूरा करेंगे, आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ारत ख़जाना को सैलाब ज़दा इलाकों में बिजली के बिलों पर IMF से राब्ते की हिदायत कर दी। ज़राए ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि सैलाब ज़दा इलाकों में बिजली के बिलों पर 1 माह के लिए इस्तिस्ना देने पर IMF से राब्ता किया जाए। वज़ारत ख़जाना IMF के साथ इस मुमकिन रिलीफ पर बातचीत करे। बिलावल भुट्टो को सैलाब मुतासरीन की इमदाद पर वफाकी हुकूमत से शिकायतें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने ट्वीट किया, सैलाब मुतासरीन की बेनज़ीर इनकम प्रोग्राम से इमदाद नहीं की जा रही। वज़ीर आज़म ने ज़ाती तौर पर यकीन दहानी कराई थी कि मुतासरीन को BISP से रिलीफ दिया जाएगा। वफाकी हुकूमत की जानिब से बैनुल अक़वामी इमदाद की अपील में ताख़ीर भी नाकाबिल फ़हम है। इस सतह की आफात के दौरान बैनुल अक़वामी इमदाद की अपील मामूल की मशक है। दुनिया भर के मुल्क ऐसे कुदरती आफात के इब्तदाई 72 घंटे के अंदर आलमी बरादरी से मदद की अपील करते हैं। अपील न करके करोड़ों मुतासरा पाकिस्तानियों को इमदाद से महरूम रखने का जवाज़ नहीं है। हुकूमत से मुतालबा है बैनुल अक़वामी इमदाद की अपील फौरी तौर पर की जाए। हालिया सैलाब से अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। लाखों एकड़ अराजी पर फसलें तबाह हुई। बड़े पैमाने पर नुकसानात से मईशत पर दबाव पड़ेगा। अशिया खुरोनोश की कीमतों में 30% इजाफा मुतवक्के है। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अजहर इकबाल। मुल्क में सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई, जिससे चावल, मकई, कपास, फल और सब्जियां तबाह हो गईं। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर मियां अबूजर शाद कहते हैं कि सैलाब से मुल्की मईशत पर दबाव रहेगा। ज़मींदार को रिलीफ दिया जाए, उनको टैक्स एग्जम्पशन दी जाए और खुदा के लिए नहरें बनाए, खुदा के लिए छोटे सूबे बनाए, खुदा के लिए डैम बनाए। हर साल 100 डैम और बनाना चाहिए छोटा, और नहरें कम से कम 10 बड़ी नहरें बनानी चाहिए। सैलाब के बाद चावल, मकई समेत सब्जियों और फलों की कीमत में 30% इजाफे का खदशा है। बड़ा नुकसान हुआ है, लोगों के घर डूब गए, मवेशी डूब गए, लोगों की फसलें डूब गई हैं। माहिरीन का मुतालबा है कि हुकूमत सैलाब से तबाहाल काश्तकारों की जल्द अज जल्द मुकम्मल बहाली के लिए इकदाम करे। कैमरामैन तनवीर हाशमी के साथ मोहम्मद मजहर इकबाल, ARY न्यूज़, लाहौर। इस्लामाबाद में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार से बरतानिया की हाई कमिश्नर जेन मेरियट ने मुलाकात की। दफ्तर ख़ारिजा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक जेन मेरियट ने सैलाब और जारी मॉनसून के तबाह कुन असरात पर बरतानिया की जानिब से पाकिस्तान के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार किया।
انہوں نے بتایا کہ برطانیہ کی جانب سے ہنگامی امداد اور فوری رد عمل کے لیے 30 لاکھ پاؤنڈ فراہم کیے جا رہے ہیں، جبکہ بحالی اور تعمیر نو کے عمل میں مزید انسانی امداد بھی حکومت پاکستان اور NDMA کے ساتھ قریبی تعاون سے فراہم کی جائے گی۔ اسحاق ڈار نے برطانیہ کی بروقت امداد اور یکجہتی پر اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ یہ تعاون متاثرین کی فوری ضروریات پوری کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ انہوں نے برطانیہ کی جانب سے سیلاب سے آئی تباہی کا احساس کرنے اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کو سراہا۔ ملاقات میں پاکستان اور برطانیہ کے درمیان دو طرفہ تعلقات، اعلیٰ سطح کے روابط کی اہمیت اور حالیہ علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر نے PDMA پنجاب ہیڈ آفس کا دورہ کیا، جہاں انہیں سیلابی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ ریلیف کمشنر نے ریلیف اور ریسکیو کاموں سے آگاہ کیا۔ نیٹلی بیکر نے امدادی سرگرمیوں کو سراہا۔ اس سے پہلے امریکی سفارت خانے نے سوشل میڈیا پر امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کا ویڈیو بیان جاری کیا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ سیلاب زدگان کو خوراک، پناہ گاہیں اور زندگی بچانے والی امداد فراہم کی جا رہی ہیں۔ مشکل کی گھڑی میں امریکہ پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ امریکی فوج نے گزشتہ ہفتے امدادی سامان فراہم کیا تھا۔ I'm here at Nurkan Air Base in Rawalpindi to facilitate the delivery of critical supplies and equipment in the aftermath of the widespread floods affecting Pakistan. The United States military has provided these supplies to Pakistan's military to support their disaster response efforts in the areas most affected by the flooding. Our hearts go out to the millions of Pakistanis affected by this tragedy. خبر کراچی سے، جہاں پر ناردن بائی پاس کے قریب تالاب میں 2 بچے ڈوب گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق واقعہ گلشن ممار عباس گوٹ کے قریب پیش آیا، جہاں بارشوں کے بعد تالاب بنا ہوا تھا۔ کھیلتے ہوئے 2 بچے ڈوب گئے۔ 10 سالہ بچی اسما کی لاش تالاب سے نکال لی گئی۔ 8 سالہ ارشد کو نیم بے ہوشی کی حالت میں تالاب سے نکال کر اسپتال پہنچایا گیا۔ کراچی میں بارش کا امکان ختم، آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ مزید جانتے ہیں عدنان راجپوت سے۔ جی بالکل، محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ کراچی شہر کا جو موسم ہے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ دن بھر سمندری ہواؤں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کراچی شہر کا موجودہ درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 26 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 سے 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 90% ہے، اور کراچی شہر میں اس وقت ہوا 18 سے 20 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے۔ جی، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کر لی۔ قرارداد کے حق میں 142، مخالفت میں 10 ووٹ آئے۔ 12 ملکوں نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ قرارداد میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان 2 ریاستی حل کے لیے عملی اقدامات کا مطالبہ کیا۔ قرارداد جولائی میں سعودی عرب اور فرانس کی میزبانی میں عالمی کانفرنس کا نتیجہ ہے۔ امریکہ اور اسرائیل نے کانفرنس اور قرارداد دونوں کا بائیکاٹ کیا۔ 7 صفحات پر مشتمل اعلامیہ تنازع کے دیرینہ حل کی طرف اہم پیش رفت قرار۔ فلسطینی وزارت خارجہ نے اقوام متحدہ کے قرارداد کا خیر مقدم کیا ہے۔ فلسطینی وزارت خارجہ نے قرارداد کی منظوری پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے سعودی عرب اور فرانس کی کاوشوں پر خصوصی تشکر کا اظہار کیا ہے۔ وزارت خارجہ نے نیو یارک ڈکلیریشن کو عملی منصوبے کو ڈھالنے کو پیش رفت قرار دیا۔ اسرائیلی نو آبادیاتی قبضے کے خاتمے کے تمام طریقہ کار کو فعال کرنے کا مطالبہ کیا۔ فلسطینی وزارت خارجہ نے فلسطینی عوام کے جائز حقوق کے حصول پر زور دیا۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے اسرائیل کا نام لیے بغیر قطر پر حملے کی سخت مذمت کر دی۔ امریکہ سمیت اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے 15 رکن ممالک نے مذمتی بیان جاری کیا۔ مذمتی بیان قطر کے وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن الثانی نے کہا، اسرائیل نے ہمارے ملک کی حدود پر حملہ کر کے سفارتکاری کی توہین کی ہے۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف پاکستان کی حمایت پر وزیر اعظم شہباز شریف اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر امیر قطر نے اپنے ٹویٹ میں لکھا، پاکستانی وزیر اعظم سے ملاقات میں خطے میں امن اور تنازعات کے حل کے لیے سفارتی راستوں پر گفتگو کی گئی۔ قطر کی حمایت کرنے پر پاکستانی حکومت اور عوام کے شکر گزار ہیں۔ پاکستان کی قطر سے یکجہتی کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ قطر اجلاس میں پاکستان کا کردار اہم ہوگا، غیر عرب ملک اسرائیل کے خلاف بھرپور موقف اپنائیں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں، دنیا مشکل وقت میں برادر ملکوں کو احساس دلایا پاکستان سے ہے، ان سے پوچھا گیا مدد کر سکتے ہیں۔ نتن یاہو کی دماغی حالت درست نہیں۔
فرض بنتا تھا ہمارے جو برادر ملک ہیں ان کو جا کے پوچھیں ہم کیا ان کی مدد کر سکتے ہیں مشکل وقت میں، یہ احساس ان کو دلائیں کہ ان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں۔ پاور سینٹرز جو ہے شفٹ ہو رہے ہیں، مسلم دنیا میں جو رولنگ ایلیٹ ہے ان کو یہ ریئلائزیشن ہونی چاہیے۔ پاکستان کی حکومت میٹنگ میں آن منڈے کین پلے اے پیوٹل رول، وہ اسٹیئر کر سکتی ہے مسلم دنیا کی جو پالیسی ہے۔ نان عرب کنٹریز جو ہے نا وہ زیادہ انڈیپینڈنٹلی اسٹیئر کر سکتے ہیں اپنے آپ کو۔ نیتن یاہو کی دماغی حالت درست نہیں ہے۔ اسامہ بن لادن کو CIA کا اس وقت چیف جو ہے اس کو اور اس کی مشینری کو سوڈان سے امریکہ نے اٹھایا تھا۔ افغانستان میں جو ہے پہاڑوں کے اندر جو ہے پناہ گاہیں بنائی، چھوٹے صوبے بنائیں یا انتظامی ڈویژن نام دیں، اب تو بس یہ کرتے ہیں۔ تاجر رہنما نے حکومت سے اپیل کر دی۔ تاجر رہنما SM تنویر کہتے ہیں نئے صوبے بنے بغیر معیشت نہیں چل سکتی۔ صدر چیمبر آف کامرس فیصل آباد ریحان نسیم کہتے ہیں پنجاب کی آبادی کئی ملکوں سے زیادہ ہے، ملک میں نئے صوبوں کا قیام ضروری ہے۔ کراچی میں 70 سے زائد بچوں سے مبینہ زیادتی کا ملزم عدالت میں پیش، 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے سپرد کر دیا گیا۔ ابتدائی تفتیش میں ملزم نے دل دہلا دینے والے اعتراف کیے۔ خبر دیں آپ کو جھنگ سے، جہاں پر فوڈ اتھارٹی کی جانب سے کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ جعلی ڈیری یونٹس، گاڑیوں اور کلیکشن سینٹرز پکڑے گئے ہیں، 6 یونٹ سیل کر دیے گئے ہیں، 9 FIR درج کی گئی ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز عدنان حیدر کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ کارروائی میں 2130 لیٹر جعلی دودھ تلف کیا گیا ہے، 4,96,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ ملک چلرز اور دیگر ملاوٹی سامان قبضے میں لے لیا گیا ہے، یہ بتانا ہے ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز کا۔ خبر دے رہے ہیں آپ کو گجرات سے، جہاں پر GT روڈ پر رکشہ اور کار میں ٹکر ہوئی ہے، 3 افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور 3 افراد شدید زخمی ہوئے ہیں۔ جاں بحق افراد میں 2 مزدور محمد اکرم کا تعلق گھوٹکی اور افضال احمد کا رحیم یار خان سے تھا۔ حادثے میں رکشہ ڈرائیور بھی جاں بحق ہوا، کار ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ امریکی صدر ٹرمپ کا جرائم کے خاتمے کے لیے میمفس میں بھی فوج تعینات کرنے کا اعلان۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا میئر میمفس فوج تعیناتی کے فیصلے پر خوش ہے، واشنگٹن کی طرح میمفس کی صورتحال بہتر بنائیں گے۔ دوسری جانب ڈیموکریٹک میئر میمفس نے تردید کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے کبھی فوج تعیناتی کا نہیں کہا۔ FBI کے مطابق میمفس میں جرائم کی شرح بلند ہے اور شہر امریکہ کے پرتشدد شہروں میں شامل ہے۔ صدر ٹرمپ نے نیو آرلینز میں بھی نیشنل گارڈ تعینات کرنے کا عندیہ دیا تھا۔ پاکستانی نژاد ریپبلکن ساجد تارڑ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ساجد صاحب ذرا بتائیے گا، ایک بار پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کر دیا ہے اور میمفس میں فوج تعیناتی کا اعلان کیا گیا ہے، کیا تجزیہ کریں گے؟ دیکھیں یہ نہ صرف میمفس کا پرابلم ہے بلکہ جہاں جہاں بھی ڈیموکریٹ میئر ہیں سٹیز کے، وہاں پہ کرائم جو ہے وہ آسمان کو چھو رہا ہے۔ ڈرگز مارکیٹ، اوپن ڈرگ مارکیٹس ہیں، پولیس ڈیفنڈنگ پولیس کا۔ براک اوباما صاحب نے پچھلے 12 سال میں ایک نئی موومنٹ شروع کی تھی کہ پولیس کا ڈپارٹمنٹ ختم کر دیا جائے اور سیلف پولیسنگ کی جائے، جس طرح کے ڈیموکریٹک سوشلسٹ کنٹریز ناروے اور ڈینمارک کے طرح کا سیٹ اپ یہاں پہ وہ کرانا چاہتے تھے، لیکن جو کہ امپاسبل ہے اس وقت۔ اگر دیکھا جائے تو نہ صرف میمفس اور فلاڈیلفیا اور نیو یارک اس طرح کے، بلکہ ہر شہر جہاں پہ ڈیموکریٹ میئر ہیں وہاں پہ پولیس نہ ہونے کے برابر ہے، اوپن ڈرگ مارکیٹس ہیں، مرڈرز ہو رہے ہیں، حالت جنگ میں ہے۔ تو وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جو واشنگٹن DC میں انہوں نے نیشنل گارڈ کو فوج کو بلایا تھا، وہاں پہ کرائم بالکل کنٹرول ہو چکا ہے۔ تو اس وقت وہ چاہتے ہیں کہ امریکہ کو کرائم فری کیا جائے، لیکن ڈیموکریٹ پارٹی سمجھتی ہے کہ اگر ان کا یہ موومنٹ کامیاب ہوئی تو پھر وہ اگلے الیکشن میں بالکل نہیں جیت پائیں گے، تو وہ ریزسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن میرے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جو موومنٹ ہے ان کا یہ کامیاب تجربہ کامیاب رہا ہے۔ ہر امریکن چاہتا ہے کہ میک امریکہ سیف اگین، اسٹرانگ اگین، پراسپرس اگین، وہ ان کا مینڈیٹ ہے، وہ ڈیلیور کر رہے ہیں۔ اچھا ساجد صاحب، فوج تعیناتی کا معاملہ عدالت میں جا چکا ہے اور دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ڈیموکریٹک میئر میمفس نے تردید بھی کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے کبھی فوج تعیناتی کا نہیں کہا۔ دیکھیں یہ در حقیقت ہر شہر کی یہی حالت ہے، میئر جو ہیں وہ خود گھبرا رہے ہیں۔ میں جس شہر میں بیٹھا ہوں بالٹیمور ہے، یہاں پہ اس وقت پولیس ڈپارٹمنٹ کے 500 اسامیاں خالی ہیں۔
اور میئر خود یہاں پہ بھی فلپ فلاپ کرتا ہے, کبھی وہ کہتا ہے کہ آنا چاہیے, کبھی کہتا ہے نہیں آنا چاہیے. لیکن میرے خیال میں جس طرح میں نے آپ کو کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا مینڈیٹ تھا کہ امریکہ کو جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کو بہتر کیا جائے, کرائم فری کیا جائے, اور وہ اس پہ مسلسل زور دے رہے ہیں. بلکہ واشنگٹن ڈی سی کے حالات بھی یہی تھے کہ جو ڈی سی کی میئر ہے وہ اس کے خلاف تھی پولیس کے, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کانگریس کی مدد لے کر, کیونکہ یہ کیپٹل ٹیریٹری ہے اور انہوں نے اس پہ بائی فورس ہک اینڈ کروک اس پہ فوج بلائی, لیکن وہ ان کا تجربہ کامیاب رہا ہے. اس وقت نہ صرف مینفس بلکہ اور کئی شہروں کے اندر اب بالٹی مور کا میئر جو ہے وہ بھی اس حقیقت کو مان چکا ہے کہ واقعی نیشنل گارڈ کو آنا چاہیے. تو میرے خیال میں آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ امریکہ کے کئی شہروں میں جو ہے وہ فوج جائے گی, لیکن ٹیمپریری بیسس پہ. اور یہ کئی اس طرح کے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے عدالتوں میں چیلنج ہو رہی ہیں, لیکن سپریم کورٹ میں کنزرویٹو ججز جو ہیں ان کی تعداد زیادہ ہے, وہ وہاں پہ چیلنج ہوں گے اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب وہاں سے دوبارہ اپنا اس چیز پہ ون کر سکتے ہیں. رائٹ, بہت شکریہ ساجد تارڑ صاحب. کھیل کے میدان سے خبر یہ کہ ایشیا کپ میں قومی ٹیم اپنے پہلے میچ میں بڑے مارجن سے کامیاب ہوئی. عمان کو 93 رن سے آؤٹ کلاس کر دیا. دبئی میں عمان کی ٹیم 161 رنز کے تعاقب میں 67 رنز پر سمٹ گئی. 66 رنز بنانے والے محمد حارث میچ کے ہیرو قرار پائے. ایونٹ میں آج سری لنکا اور بنگلہ دیش میں زور کا جوڑ پڑے گا. قطر پر اسرائیلی حملے نے خطے کے استحکام کے ساتھ ساتھ تیل کی قیمتوں کو بھی ہلا ڈالا. اسرائیلی حملے کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمت میں اضافہ ہو گیا. WTI خام تیل کی قیمت 0.6% اضافے کے بعد فی بیرل تیل کی قیمت $62.63 پر پہنچ گئی. برینٹ خام تیل کی قیمت میں بھی اضافہ دیکھا گیا اور اضافے کے بعد بھی فی بیرل $66.39 ہو گئی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں آواز نیوز.